नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हस्ब वादा मुना शाब हाज़िर खिदमत है अदबी मरकज़ वाशिंगटन डीसी के उर्दू चैनल से। आपके लिए आज फिर आपकी आज की मुलाकात में एक खूबसूरत सी मुलाकात लेकर आए हैं। अभी मुलाकात किस शख्सियत से है और हम उनसे क्या-क्या बातें करेंगे वो बहुत जल्द आपको पता चल जाएगा। लेकिन इससे पहले मैं एक और बहुत प्यारी दोस्त का तारुफ़ कराना चाह रही हूँ, हमारी बहुत ही मोतबर शायरा और हम अपनी महफ़िल में ख़ास तौर पे इसलिए भी इनको आज शरीक कर रहे हैं कि ये बहुत ही खूबसूरत नात गो शायरा हैं। आपकी जो वजी शोहरत है वो नात गोई के हवाले से है। कहने को आप ग़ज़लें भी बहुत अच्छी कहती हैं और बहुत सारे इनकी शायरी के पहलू हैं, लेकिन नात के हवाले से आपकी शोहरत जो है वो अहले अदब में और क़ारीन में बहुत ज़्यादा है। अम, आज नूरीन तलत अरूबा नूरीन वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नूरीन। अरे! मैं अपने नाज़रीन को बता रही थी कि आज हमारे साथ आप भी मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं और यकीनन ये प्रोग्राम जो है ये बहुत यादगार इंशाअल्लाह होगा हुँ, प्रोग्राम। तो नाज़रीन मैं तारुफ़ कराती चलूँ नूरीन का कि ना सिर्फ़ जैसे कि मैंने कहा ग़ज़ल की शायरा है बल्कि आपकी असल पहचान नात गोई के हवाले से है और मैं बड़े फ़ख्र के साथ कहती हूँ कि वो एक ऐसी हमारी पाकिस्तान की नात ख़्वाह हैं कि जिन्होंने नात गो हैं जिन्होंने अ, बहुत सारे अवार्ड हासिल किए और साथ ही तमग़ा इम्तियाज़ भी आपको कई किताबों पे मिले। तो इस हवाले से जो है हमारे इस प्रोग्राम में मैं समझती हूँ कि आपकी आमद जो है वो बहुत ही हमारे लिए खुशगवार है। तो और आज जहाँ तक हमारी ख़ास मेहमान का ताल्लुक है हमारी जो ख़ास मेहमान का ताल्लुक है, उनका भी मैं अदबी कारनामे जो हैं उनके वो इतने हैरान कर देने वाले हैं, मैं तो बहुत हैरान हुई। लेकिन जब आप सुनेंगे उनके अदबी कारनामे तो आपको भी बहुत ही खुशगवार हैरानी होगी, ये मेरा दावा है। एक बहुत ही हमजहत शख्सियत डॉक्टर नजीबा आरिफ़। अस्सलाम वालेकुम। जी। जी, नजीबा बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ नजीबा, हमारे लिए बहुत ही समझे कि एज़ाज़ की बात। अ, बहुत शुक्रिया मोना, मुझे भी बहुत मैं खुशी हुई आपसे मैं अपने और नाज़रीन नौरीन से से गुफ्तगू करने की। जी, बड़ी इनायत मैं नाज़रीन से आपका मुकम्मल तारुफ़ कराती चलूँ कि प्रोफ़ेशनली आपका ताल्लुक जो है वो दर्स व तदरीस से है और इंटरनेशनल इस्लामी यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में आप एक अरसे तक जो है इससे वाबस्ता रहीं, बल्कि सरबराह रहीं उर्दू के शोबे में। तो ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा मतलब जो है वो अचीवमेंट है और इस फ़ील्ड में जो है अदब की फ़ील्ड में आपका काम बहुत ही कदर की निगाह से देखा जाता है और ये कहना मुनासिब होगा कि आप एक वर्सटाइल राइटर हैं, मुहक़्क़िक़ भी हैं, नक़्क़ाद भी हैं, मुतरज्जिम हैं, शायरा हैं। तो इतनी सारी खूबियाँ माशाअल्लाह एक साथ जो है और फिर सबसे बढ़ के कि आपका एजुकेशन से ताल्लुक़ है। तो बेशुमार अदबी और इल्मी किताबें आपने तख़लीक़ की हैं और हाल ही में जो किताब जिसको बहुत ज़्यादा पज़ीराई मिली है, वो एक तर्जुमा है, जो कि अरबी से उर्दू में किया गया है, एक बहुत ही अहम तर्जुमा क़सीदा बुर्दा शरीफ़ का। क़सीदा बुर्दा शरीफ़ का जो तर्जुमा है उसका उन्वान इन्होंने रखा है नवाहिद आज़मा और अदबी हलकों में ना सिर्फ़ बल्कि अवाम में भी इसकी बड़ी पज़ीराई हुई है। मेरे ख़्याल में उसकी एक बड़ी वजह है कि क़सीदा बुर्दा शरीफ़ एक ऐसी चीज़ है जिसको छूना भी जो है एक बहुत मुश्किल इटसेल्फ काम है और वो कोई जज़्बा ही होता है, वो कोई रूहानी कैफ़ियत ही होती है कि लोग इस तरह के मौज़ूआत पे काम कर लेते हैं। तो मेरा जो सिलसिला है आज सवालों का तो नहीं हाँ, अलबत्ता एक गुफ्तगू और अपनी मालूमात बढ़ाने के लिए जो हम चाह रहे हैं कि इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपकी दूसरी जो तख़लीक़ात हैं, उन पे भी हम ज़रूर रोशनी डालना चाहेंगे क्योंकि वो अपनी जगह अहम है। तो मैं सबसे पहले तो मैं नूरीन से कहूँगी कि नूरीन आप उस हवाले से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाह रही हैं?
कसीदा बुर्दा शरीफ कौन है जो उससे वाकिफ़ नहीं है? जो नहीं अरबी जानते हैं, वो तो जी, ख़ैर निहाल होते हैं उसे सुनकर, लेकिन जी, आप यकीन करें कि मुझ जैसे भी बहुत से अक़ीदतमंद हैं कि जिनको एक लफ़्ज़ भी समझ में नहीं आता, जी, लेकिन दिल है कि एक अजीब-सी हुज़ूरी की, हाज़िरी की कैफ़ियत में डूबता चला जाता है और इंसान उन अल्फ़ाज़ से लुत्फ़ अंदोज़ होता रहता है जो उसमें जी, इस्तेमाल किए गए। हाँ, और फिर जो इमाम बुसैरी का पूरा पस मंज़र, उनके वाक़यात जी, जिस तसलसल से सामने आते जी, हैं, हाँ, तो ऐसी गिरहें खुलती चली जाती हैं, आपका हाँ, दिल उसकी तरफ खुद ब खुद माइल होता है। मैंने देखा है जी। बहुत से लोगों को कि हाँ, जूँ ही वो बिल्कुल, कहीं लोग रोते हैं, वो पढ़ते अ, हुए लोगों के आँसू जारी हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, हाँ, मेरे तो अच्छा दिल नूरीन कहता मैं हुँ, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट करूँगी, पहले हम ये चाहेंगे कसीदा बुर्दा शरीफ की तो पूरी हमारी महफ़िल है, लेकिन मैं बिल्कुल। चाहूँगी कि हुँ, अ, नजीबा की जो दूसरी किताबें हैं, उनके हवाले से भी रोशनी डालते चलें। तो यहाँ पर मेरे पास एक जी, एल्बम है, जो किताबें मुझे प्रोवाइड हुईं उस के बारे में। तो आप ये देखिए कि इनकी किताबों के नाम कितने खूबसूरत हैं, मीठे नल के। यानी कि बहुत ही आदमी अनोखा सा नाम है ये। जी, आदमी सोचता रह जाता है कि ये मीठे नल के, ये मीठे पानी का ज़िक्र है या क्या है? तो हाँ। तो नजीबा आप हमें बताएँगे इस बारे में कि ये किताब किस मौज़ू पे है आपकी, मीठे नल के? ये जी, ये अफ़साने अफ़सानों का मुझे पता है मजमुआ है। लेकिन बाकी जी, हाँ। अच्छा। तो ये जो जी, नाम आपने रखा है मीठे नल के, इसकी क्या बैकग्राउंड है? ये एक अफ़साने का उन्वान है बुनियादी तौर पर, जो हुँ, एक पुराने शहर के मीठे नलकों के बारे में है। अच्छा, एक ऐसे शहर के बारे में जो अपने मीठे नलकों की वजह से मशहूर था, जी, और फिर रफ्ता-रफ्ता वो मीठे नलके ख़त्म हो गए, उनका पानी खुश्क हो गया, बल्कि कड़वा हो गया। तो जी, ये सफ़र कैसा हुआ, कैसे हुआ, ये बुनियादी तौर पर इस अफ़साने का मौज़ू है। अच्छा। तो ये तो दरअसल एक ख़ास तहज़ीब के एक ख़ास दौर की तरफ इशारा है, जी, और उस दौर से हमें जो मिठास मिलती थी और जो मोहब्बत और जो शिरीनी उस दौर से वाबस्ता थी, उससे हम जी, कैसे आप महरूम होते जा रहे हैं तहज़ीब के बदल जाने से। ये बुनियादी अच्छा। तौर पर अच्छा मक़ाला है। और ये जो आपकी किताब है इस्लाम, पाकिस्तान और मग़रिब, तो ये क्या जी। सिलसिला है? ये मतलब किस बारे में है ये? ये मक़ालात का मजमूआ है जो मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर लिखे गए हैं, लेकिन उन मौज़ूआत की अगर जनरलाइज़ करके उसकी कैटेगरीज़ की जाएँ तो वो ये 3 कैटेगरीज़ बनती हैं, इस्लाम, पाकिस्तान और मग़रिब। अच्छा। तो इसकी जी। कोई इल्मी वो भी है यानी एजुकेशनल इसकी वैल्यू ज़रूर होगी क्योंकि रेफ़रेंस के तौर पे चाहिए होती है स्टूडेंट्स को। जी हाँ, ये मक़ालात तालिब इल्म भी इससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं और हुँ, आम लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। हुँ, बुनियादी तौर पर ये एक रिसर्च जी। पेपर्स पर मुश्तमिल एक हाँ, किताब है। तो नजीबा और किताबों के बारे में जो-जो अगर इस वक़्त आपके ज़हन में जो हैं, आप उसके बारे में कुछ बताना चाहें, कि यूँ तो माशाल्लाह आपकी कितनी बेशुमार किताबें हैं, लेकिन कोई ऐसी किताब जिसके हवाले से आप ज़्यादा बताना चाहें, आपको ज़्यादा लगता है कि उस पे आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की है और वो एक बहुत ही वैल्यूएबल किताब है? बहुत शुक्रिया मोना, मेरी ज़्यादातर किताबों तादाद के एतबार से ज़्यादा तो तनकीद और तहकीक की हैं, जी, और उनमें से चंद एक किताबें आपने देखी, इसके अलावा भी कई किताबें हैं। मिसाल के तौर पर एक रिसर्च जो मैंने की थी, वो एक तरह से बुनियादी रिसर्च बन गई थी बाद में। जी, वो था 9/11 के पाकिस्तानी उर्दू अफ़साने पर असरात। अच्छा, तो उसमें मैंने फिर 9/11 के असरात अमेरिकन फ़िक्शन पर भी देखे और हुँ, पाकिस्तानी अफ़साने पर भी, फ़िक्शन पर जी, देखे, हाँ, और फिर एक तक़ाबुल किया कि इन दोनों में क्या फ़र्क था। किस तरह से पाकिस्तानी राइटर ने इस वाक़ये को किस तरह देखा है और अमेरिकन राइटर ने इस वाक़ये को किस तरह देखा है। तो हुँ, ये फिर एक बाद में आने वाले मुहक्किकों के लिए एक बुनियादी सोर्स बन गई थी, एक हुँ, माख़ज़ बन हुँ, गई थी किताब। इसके अलावा मेरी एक रिसर्च थी पोस्ट डॉक की, उसको फिर मैंने आगे बढ़ाया। वो ये थी कि 18वीं और 19वीं सदी में जी, हिंदुस्तान से जो लोग यूरोप गए, हुँ, मुसलमान, हुँ, हुँ, जनूबी एशिया से, और फिर हुँ, उन्होंने यूरोप के सफ़रनामे लिखे। उन सफ़रनामों में उन्होंने यूरोप को किस नज़र से देखा?
تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک آکسیڈنٹلزم کی ایک کڑی ہے، کیونکہ جب ہم آکسیڈنٹل اورینٹلزم کا تو بہت ذکر سنتے ہیں، شرق جی، شناسی کا، صحیح، بالکل، لیکن آکسیڈنٹلزم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں بہت منفی سے تاثرات آتے ہیں۔ عام طور پر جاپان اور چین کا مغرب دشمنی کا جو رویہ ہے، جی، جی، جو کہا جاتا ہے رویہ ہے، اس رویے کو موضوع بحث بنایا جاتا ہے، اور آکسیڈنٹلزم سے مراد ہوتی ہے مغرب کی تنقید یا مغرب کو برا سمجھنا یا مغرب کی دشمنی۔ جی، لیکن اس ریسرچ سے مجھے یہ محسوس ہوا کہ جنوب ایشیائی مسلمانوں نے مغرب کو ہرگز دشمن کی نظر سے نہیں دیکھا، بلکہ ان کے اندر بہت قبولیت تھی، تحصیل کے جذبات تھے، اپنے مذہب اور اپنی قومیت اور اپنی شناخت پر قائم رہتے ہوئے اور اس پر کسی طرح سے بھی شرمندگی محسوس نہ کرتے ہوئے انہوں نے مغرب کو بہت غیر جانبدارانہ انداز میں دیکھا ہے، اور یہ یہ بڑا واقعی بہت پڑھنے کے قابل ہے چیز۔ یہ بہت ہی اہم موضوع ہے، اور ظاہر ہے اس پہ تو ایک الگ جو ہے نشست چاہیے، اور لیکن بہت دلچسپی میں نورین، آپ اس جی کتابوں کے حوالے سے کوئی اور سوال آپ کے ذہن میں آ رہا ہے؟ جیسا کہ ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ نقاد جو ہوتا ہے وہ بیک وقت بڑی ہی مشکل میں ہوتا ہے جب وہ تنقید کر رہا ہوتا ہے، تو ہم کل ہی بات کر رہے تھے، تو میں بہت ہی مطلب امیز ہو رہی تھی کہ یہ جو تنقید کا ہے سلسلہ، تو اگر نورین آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن آ رہا ہے؟ نہیں، میرے ذہن میں تو بس یہ اس وقت جو قصیدہ بردہ شریف ہے وہی ہے، اور میں یہ سوچتی ہوں کہ نجیبہ نے اتنے اچھے افسانے لکھے ہاں، جس میں ہماری تہذیب اور اقدار کے نوحے بھی ہیں، اور جدید مغرب سے مسلمان قوموں کا تقابل بھی ہے، اور بڑی خوبصورت چیزیں، بہت اچھی ایسی باتیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں جو عام آدمی کی سوچ شاید وہاں تک پہنچ نہیں سکتی۔ جی، لیکن پھر ایک دم ایسی شخصیت کا مغرب سے نکل کے سیدھا بردہ شریف کی طرف آنا جو کہ ایک بالکل مختلف دنیا ہے، تو جی، اس پہ میں بہت خوشی بھی محسوس کرتی ہوں، اور وہ بس یہی پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیسے یہ سفر اس طرف کو مڑ گیا، کیسے اس طرف آ گئی آپ، کیونکہ یہ ایک بالکل مختلف دنیا ہے۔ اچھا، نہیں یہ ایک دم تو نہیں آئی، ظاہر ہے کہ کبھی اس طرف سے مڑے ہی نہیں، یہ تو ہماری منزل ہے ہاں اور بالکل کبھی ہے، ہم بے اس شک، سے بے شک، جی، برگشتہ نہیں ہو سکتے۔ بالکل۔ ویسے درمیان میں ایک کتاب اور بھی ہے میری، جو میری یادداشتیں بھی ہیں، لیکن لوگ اسے میری آپ بیتی کہتے ہیں، لیکن میں اسے آپ بیتی نہیں کہتی، کہ وہ ایک روحانی شخصیت تک کی تلاش پر مشتمل ہے، ایک روحانی تلاش پر، اس جو کا کیا میرا نام ہے کتاب کا؟ سفر تھا۔ اس کا نام ہے راگنی کی کھوج میں۔ اچھا، اچھا، صحیح۔ تو اس جی، اس کتاب کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ قصیدہ بردہ شریف کے ترجمے سے پہلے وہ کتاب مجھے عطا ہوئی، اور یہ جو ترجمہ ہے یہ تو جیسے ابھی مونا نے کہا کہ ہم بعد میں بات کریں گے، لیکن اگر آپ پوچھ رہی ہیں تو میں یہ بتا دوں کہ اس ترجمے کی طرف میرا آنا کوئی شعوری کوشش کا نتیجہ نہیں تھا۔ جی، اچھا، میں نے اس کے پیش لفظ میں بھی یہ بات لکھی ہے کہ میں نے کبھی یہ بات نہیں سوچی تھی، مجھے تو علم بھی نہیں تھا کہ قصیدہ بردہ شریف کتنا طویل اور کتنا مشکل ہے۔ جی، اتنا مشکل لگا تھا کہ جب میں نے پہلی مرتبہ اس کو کھولا تو عربی تو متن تو ایک طرف، مجھے ترجمے نے بھی پکڑائی نہیں دی، مجھے ایسے لگا ترجمے بھی مجھ سے مانوس، میں ان سے مانوس نہیں ہو پائی، اور مجھے ایسے لگا کہ اس کتاب نے تو مجھے رد کر دیا ہے اور مجھ پر کھلنے سے انکار کر دیا ہے۔ آپ نے بہت ہی لیکن یہ مشکل ترجمہ راستہ پھر چنا۔ بعد میں جی، نجیبہ سوری آپ کی بات کٹ رہی ہے، آپ نے ایک بہت ہی مشکل وہ چنا راستہ اپنے لیے، کیونکہ اس میں بڑی ساری ذمہ داریاں آ جاتی ہیں۔ میں بھی بلکہ ایسے ہی کچھ سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ وہ کیا خاص جذبہ تھا؟ یقیناً آپ کے اوپر ایک کیفیت ہوئی ہوگی جس نے آپ کو مجبور کیا کہ آپ قصیدہ بردہ شریف پہ جو ہے یہ اپنا ترجمہ کریں، کیونکہ ترجمہ کرنا بھی اٹ سیلف ایک لوہے کے چنے چبانے والی بات ہے۔ تو جی آپ وہ کیا جذبہ تھا آپ نے جو فیل کیا قصیدہ بردہ شریف جب آپ نے شروع کیا اس پہ کام؟
اصل میں میں نے جو کچھ بھی فیل کیا وہ ترجمہ کرتے ہوئے کیا، کرنے سے اچھا، پہلے نہیں کیا تھا۔ اچھا، اور جیسا بھی میں نے کہا کہ یہ بڑی میرے لیے بھی حیرت انگیز بات ہے کہ میں نے نہ سوچا تھا، نہ چاہا تھا، نہ کوئی میری خواہش تھی، نہ پروگرام تھا، نہ ارادہ تھا، ہوں، بس یہ ہو گیا۔ تو اب میں یہ مڑ کر دیکھتی ہوں تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ایسے کریم لوگوں کے جس کریم شخصیت کے بارے میں یہ قصیدہ لکھا گیا ہے وہ اتنے بڑے ہیں کہ وہ جسے چاہیں اسے جی، جسے اپنا چاہے اسے عطا کر اس دیں، پہ نظر جسے کرم کر چاہیں دیں۔ عطا کر دیں جی، اور اسے عطا کر دیں اور اس سے کوئی بالکل، کام لے لیں۔ میں بالکل، خود کو نہ تو روحانی طور پر اور نہ علمی طور پر نہ ادبی طور پر اس لائق سمجھتی ہوں، اور یہ بات میں کسر نفسی کے طور پر نہیں کہہ رہی، حقیقت ہے کہ جی، میں بالکل اس لائق نہیں تھی اس بڑے جی۔ کام کے، لیکن نہیں، یہ جیسے کام محض کہ یو آر دا چوزن ون، کہ جس کو اللہ نے خاص رحمت کی اور آپ پہ یہ کرم ہوا، اور نبی کریم کی رحمت بھی سمجھیں کہ یہ آپ پہ تھی کہ اتنا بڑا آپ نے کام کیا۔ تو نورین، آپ کے ذہن میں کیا سوال آ رہا ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جب آپ نے یہ شروع کیا تو اس کا مقصد خود اس کی تفہیم حاصل کرنا تھا قصیدے کی، یا یہ کہ آپ چاہتی تھی کہ جو عام لوگ ہیں جو اس کا ایک لفظ بھی سمجھنے سے قاصر ہیں، آپ ان کی کوئی مدد کر سکیں اور اس پیغام کو سب مسلمانوں تک، سب دنیا تک پہنچا سکیں جو وہ سمجھنے سے محروم ہیں؟ اگر آپ اجازت دیں تو میں تھوڑا سا پس منظر بتا دوں اس جی، کا۔ ضرور، ضرور، یہی تو ہماری خواہش ہے کہ ہمیں پس منظر پتہ اصل چلے۔ میں آج کا وہ میں جی، نے اس کے کتاب کے پیش لفظ میں لکھ بھی دیا ہے ہوں، کہ کیسے یہ خیال میرے ذہن میں آیا اور کیوں کیا۔ میں نے 20-22 برس پہلے خواب میں دیکھا تھا کہ مجھے ایک شخصیت ہیں قاضی احمد سعید صاحب، انہوں نے مجھے خواب میں ایک کتاب دی اور کہا کہ یہ قصیدہ بردہ شریف ہے، رکھ لو۔ میں اس وقت تک قصیدہ بردہ شریف کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی، یہ 20-22 برس پرانی بات ہے۔ تو خیر میں نے وہ اگلے دن ان کو بتایا، اس وقت وہ شخصیت وہ حیات تھے، بزرگ تھے، 80 82 83 سال کی غالباً ان کی عمر تھی۔ تو میں نے انہیں بتایا کہ میں نے رات یہ خواب دیکھا ہے، تو انہوں نے کہا اچھا تمہارے پاس قصیدہ ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگے اچھا وہ بھی دوں گا، فی الحال تم یہ پڑھو۔ انہوں نے مجھے پڑھنے کو کچھ اور دیا، تو وہ بات آئی گئی ہوگی۔ یہ تھا میرا پہلا تعارف جو مجھے بعد میں یاد آیا، میں بھول گئی تھی اس خواب کو۔ پھر 2017 میں ہم عمرے پہ گئے، تو میں جب جاتی تھی روضہ نبوی میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاضری کے لیے، تو میری ایک بہن ہیں، ان کی وفات ہو گئی، گلناز آپا، اللہ ان کی مغفرت کرے، تو وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ جب میں جاتی تھی روضہ نبوی پر تو میں مولانا جامی کی نعت پڑھا کرتی تھی۔ سبحان تو اللہ۔ مجھے ان کی بات یاد آتی تھی تو میں بھی کوشش کرتی تھی، لیکن میرا گلا اچھا نہیں ہے، مجھ سے پڑھی نہیں جاتی تھی۔ اپنے کچھ نعتی اشعار پڑھنے کی کوشش کرتی تھی تو وہ اس قابل نہیں لگتے تھے، تو ایک بڑی بے چینی اور اضطراب سا رہتا تھا۔ تو آخری مرتبہ جب میں حاضری کے لیے گئی، ہم آنے والے تھے مدینہ منورہ سے، تو پتہ نہیں کیسے یہ بات میرے منہ سے نکلی، پتہ نہیں کہاں سے یہ خیال میرے ذہن میں آیا کہ میں نے کہا کہ حضور آپ مجھے دوبارہ بلائیے تو میں آپ کو قصیدہ بردہ شریف سناؤں گی۔ اب اس وقت تک مجھے یہ بھی علم نہیں تھا کہ قصیدہ کتنا لمبا ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کا کیا پس منظر ہے، کچھ بھی میرے علم میں غالباً نہیں۔ 161 جو جی اشعار آپ 161 نے اشعار کیے۔ ہے جی، جی۔ تو خیر میں یہ بات کہہ کر آ گئی، اور جب میں واپس آئی تو ظاہر ہے جیسے ہم دنیا دار لوگ ہوتے ہیں اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں، پھر بھول جاتا ہے کیا کہا۔ یہ خیال آیا 1-2 مرتبہ کہ میں یہ وعدہ کر کے آئی ہوں مجھے قصیدہ پڑھنا چاہیے، لیکن میں نے کوشش نہیں کی کہ میں قصیدہ کہیں سے حاصل کروں۔ تو ایک روز یوں ہی مجھے اپنی کتابوں کی الماری میں سے ایک کتاب مل گئی، تو جب میں نے کھولی تو وہ کتاب قصیدہ بردہ شریف تھی، اور اس میں عربی متن بھی تھا اور اس کے 12-13 تراجم بھی تھے، اور وہ کتاب افتخار عارف صاحب نے کسی اور کے نام لکھی ہوئی تھی، کسی اور کو دی ہوئی تھی بطور تحفہ۔ مجھے بالکل یاد نہیں کہ وہ کتاب مجھ تک کیسے پہنچی، نہ میں ان کو جانتی تھی جن کے نام وہ کتاب لکھی ہوئی تھی۔ خیر میں نے سوچا کہ واہ یہ تو بڑا اچھا ہوا، قصیدہ مجھے مل گیا، تو چلیں اس کو میں پڑھتی ہوں۔
جب میں پڑھنے لگی تو جیسا بھی میں نے بتایا کہ متن تو ایک طرف، اس کے تراجم نے بھی مجھ پر کھلنے سے انکار کر دیا، اور مجھے ایسی اجنبیت محسوس ہوئی کہ مجھے بڑی شرمندگی ہوئی کہ میں کیسا بڑا دعویٰ کر آئی تھی، میں تو اس کو پڑھ بھی نہیں سکتی۔ تو یہ میں نے کیا کیا، اور اتنا طویل قصیدہ 161 اشعار ہیں، اور یہ کیا ہوگا۔ خیر وہ میں نے رکھ دی کتاب، 2-3 مرتبہ ایسا ہوا کتاب اٹھائی رکھ دی، اور کچھ بھی نہیں، کوئی کوشش نہیں کی۔ یہ سوچا کہ کبھی کسی عربی کے استاد سے کہوں گی کہ مجھے قصیدہ پڑھا دیں، لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کیا۔ یہ پچھلے ربیع الاول کی بات ہے، 2021 کی، پچھلے سال اکتوبر کی بات ہے، پچھلے سے پچھلے سال۔ تو 2021 کے اکتوبر میں جب ربیع الاول کا مہینہ آیا تو مجھے خیال آیا کہ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، مجھے کوئی خاص کام کرنا چاہیے۔ ذہن میں کوئی پلان نہیں تھا کہ کیا کروں۔ تو یوں ہی ایک الماری کے سامنے سے گزر رہی تھی تو میں نے کہا چلے قصیدے کا ترجمہ کر کے دیکھتی ہوں۔ اب یہ خیال بھی بالکل ایبرپٹ طریقے سے آیا، کوئی اس میں پلاننگ نہیں تھی، کوئی سوچ نہیں تھی، اور یہ خیال ضرور تھا کہ یہ اتنا مشکل قصیدہ ہے جس کو میں پڑھ بھی نہیں سکی، میں اس کا ترجمہ کیسے کروں گی۔ اور شاعری میں کرتی رہی ہوں، اب بھی کرتی ہوں، لیکن غزل کہے بہت عرصہ ہو گیا تھا، وزن سے کیا پابند شعر نہیں کہتی تھی۔ مطلب وہ جو ایک ہوتا نا ایک شاعری کے ساتھ ایک گہرا تعلق، انسان کو مہارت ہو کہ جب چاہے کچھ کہہ دیا، ویسا نہیں تھا۔ تو پھر بھی میں نے خیر کیوں یہ ایسا کیا، بہرحال میں سمجھتی ہوں یہ میری تقدیر ہی تھی۔ تو میں نے رات کے 12-1 بجے تھے، میں نے اپنے کمرے میں جا کے اس کا ترجمہ شروع کیا، جو معروف اشعار تھے وہ نکالے جو سنے ہوئے تھے ٹیلی ویژن پر، وہ کچھ بہر منتخب کی اور پھر ترجمہ شروع کر دیا۔ 15 اشعار کا ترجمہ ہو گیا۔ تو مجھے یقین نہیں آیا، میں نے اپنی دوست حمیدہ شاہین کو بھیجا وہ ترجمہ، اور کراچی میں مبین مرزا صاحب ہیں انہیں بھیجا۔ میں نے کہا ذرا دیکھیے یہ کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔ تو انہوں نے بڑی ہمت بندھائی اور کہا کہ یہ تو بہت اچھا ہے۔ مبین مرزا صاحب نے بلکہ اصرار کیا کہ نہیں اب آپ پورا ترجمہ کریں۔ میں نے کہا نہیں نہیں یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو بہت لمبا ہے قصیدہ، 161 اشعار ہیں۔ کہنے لگے نہیں نہیں آپ کی طبیعت رواں ہے، آپ ہو جائے گا۔ خیر اگلا دن گزر گیا، اگلی رات آئی تو پھر میرا جی چاہا، اور پھر میں نے پہلے شعر سے ترتیب سے شروع کیا، اور 10-15 راتیں یہ ہوئیں کہ میں 12-1 بجے بیٹھتی تھی اور 3-4 گھنٹے میں بیٹھتی تھی، اور 15-18-17 شعر ہو جاتے تھے ترجمہ۔ اور ربیع الاول کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے پہلے یہ سارا ترجمہ مکمل ہو گیا۔ ماشاءاللہ ارے واہ، ماشاءاللہ۔ بہت جلدی دیکھیے وہی اللہ تعالیٰ جس کو سعادت نصیب کرتے۔ ریکارڈ بس مدت۔ اس کے بعد پھر میں نے ایک استاد سے درخواست کی، حبیب الرحمن عاصم صاحب ہماری یونیورسٹی کے عربی کے استاد ہیں، اور بہت آپ عالم بھی ہیں، شاعر ہیں عربی کے۔ تو انہوں نے پھر رفاقت رازی صاحب کا نام تجویز کیا، پھر رفاقت رازی صاحب سے درخواست کی، پھر انہوں نے مجھے سبکن ایک شعر پڑھایا، تشریح کی، اس کا پس منظر بتایا، اس قصیدے کی تاریخ بتائی، جی عربی شاعری سے آگاہ کیا، اور پھر میں نے اپنے اس ترجمے پر نظر ثانی کی۔ لیکن پہلا ترجمہ جو تھا وہ ربیع الاول میں تیار ہو گیا تھا۔ ماشاءاللہ۔ نورین آپ کوئی سوال کرنا چاہ رہی تھی نواح کاظمہ کے حوالے سے؟ میں جی یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ اقبال کے کسی شعر سے لیے، لیکن عام لوگوں کی مدد کے لیے آپ بتائیے کہ نواح کاظمہ ہی اس کا نام آپ نے کیوں تجویز کیا؟ یہ واقعی اقبال کے شعر، اقبال کا معروف، اقبال کی نظم ذوق و شوق سے ہے، اور جو اقبال نے اس نظم میں 2-3 الفاظ ایسے استعمال کیے ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ بھی قصیدہ بردہ شریف سے ہی اس وقت متاثر تھے۔ اور مثلاً کوہ عزم کو دے گیا رنگ برنگ تیلساں، یہ ان کا ایک مصرع ہے۔ اسی طرح اس مصرع میں ریگے نواح کاظمہ نرم ہے مثل پرنیاں۔ تو یہ اقبال کی یہ نظم اور یہ اشعار، یہ الفاظ تو میرے ذہن میں کہیں تھے، لیکن جب میں نام رکھ رہی تھی اس وقت شعوری طور پر مجھے یاد نہیں آیا تھا اس وقت کہ یہ نظم اقبال کے اشعار ہیں۔ نام رکھ لیا، پھر 1-2 لوگوں کو بتایا تو انہوں نے کہا ہاں یہ تو ذوق و شوق سے ہے، تو مجھے یاد آ گیا۔ میں نے ظاہر ہے پڑھے ہوئے تھے لیکن غیر شعوری طور پر وہ ذہن میں اس کا اثر۔ بہت ہی اسٹرائکنگ نام ہے اس کا، کیونکہ جب میں نے بھی پہلے دیکھا تو میں تھوڑی دیر سوچ میں پڑ گئی اقبال کے اس کے حوالے سے، لیکن یہ سوال پوچھنا بہت لازمی تھا عام لوگوں کے کاظمہ لیے۔ مدینہ منورہ کا نام ہے۔ جی ماشاءاللہ۔
वो तो और है। नवाहे काज़िमात जी। नहीं, बहुत खूबसूरत बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह नाम भी है टाइटल, और उसके अंदर जो आपने इतनी मेहनत की है अरबी से उर्दू में तर्जुमा, कोई ऐसा आसान काम नहीं है यकीनन। शुक्रिया। अच्छा, कितना टाइम लगा आपको ये तमाम मुकम्मल करने में? मेरा ख़्याल है 15-20 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 15 एक दिन हो गए शायद। हाय अल्लाह! मुझे तो 15-20 साल लग जाते हैं। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ये ये बहुत अरसे से होगा और ये जब आप करने बैठी तो वो तमाम कोशिशें जो कहीं ज़हन में जारी थीं, वो फिर कागज़ पे आ गईं। एकदम नहीं होता कि इतनी जल्दी आप इतना नहीं, मुश्किल काम सरअंजाम दे सकें और यकीनन इसमें ताईद-ए-इज़्दी भी शामिल होती है। जब जी, आप ऐसे बिल्कुल। किसी काम को निकलते हैं तो आसानियाँ वहाँ से आ जाती हैं आपके लिए। लेकिन देखिए, एक दूसरी बात ये है कि इस कसीदे क़ुदरत शरीफ़ का एक बड़ा कहना चाहिए सेहर अंगेज़ी इसमें इतनी है कि बच्चा-बच्चा भी इसको उसी जज़्ब के साथ पढ़ता है, गाता है। बिल्कुल, जब भी मिलादों में या दीगर नातिया प्रोग्राम में मैंने देखा है, हमारे यहाँ भी एक ईद मिलादुन्नबी के मौके पे ज़रूर पढ़ा जाता है, चाहे यंग बिल्कुल। बच्चियाँ पढ़ती हैं, चाहे कोई भी। अच्छा, लेकिन ये कि जी, ये मस्ट है इसका, चलो माशाअल्लाह। क्योंकि इसका एक इस तरह की कैफ़ियत है कि लगता है कि जैसे वाक़ई फ़ज़ा भी आपके साथ गा रही है, सब आपके साथ वो पढ़ रहे हैं, अजीब-सी कैफ़ियत है इस बिल्कुल, कसीदे बहुत की, बस इस कलाम को कबूलियत हासिल है ना, और जिस कबूलियत दरबार है। में कबूल हो चुका जी, है, उस जी। दरबार में कबूल होने के बाद फिर उसकी मकबूली आम होना तो उसके लिए चलें, बिल्कुल नजीबा इसी ज़ाहिर-सी बात पे बात है। हम सुनवाते हैं आपको कसीदा बुर्दा शरीफ। हमारी बहुत प्यारी नात ख़्वाह यहाँ पे हैं, उनका नाम है हुमा हनीफ़ नाम है, और बहुत ही मारूफ़ मोतबर ग़ज़ल गो शायर हनीफ़ अख़्तर साहब की साहबज़ादी हैं। तो उनसे मैं सुनवाती हूँ आपको कसीदा बुर्दा शरीफ। ज़रूर। मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैनि व थक़लैन मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैनि व थक़लैनि वल फरीक़ैनि मिन अरबिन व मिन अजमी मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्ली हौलिम मिनल अहवालि मुक़तहिमी मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदुना या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदुना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी मौलाया सल्ली व
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم माशाल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, बहुत प्यारा। बड़ा अल्लाह ताला उनकी जज़ाए खैर दे। अच्छा नजीबा, एक सवाल मेरे ज़हन में जो आ रहा था तर्जुमे के हवाले से, कि ये जो तर्जुमे होते हैं किसी भी चीज़ के किए जाएँ तो इनके अपनी एक लवाज़मात होते होंगे, कुछ उसूल होते होंगे जिनको आपको फ़ॉलो करना पड़ता है। तो वो क्या उसूल होते हैं? थोड़ी-सी आप रोशनी डालेंगी हमारी मालूमात के लिए? बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, हर चीज़ के उसूल होते हैं, लेकिन वो उसूल उस चीज़ के मतन के मुताबिक होते हैं। मतन किस सिन्फ़ से ताल्लुक़ रखता है, किस नौइयत का है। इल्मी तराजुम के उसूल कुछ और होते हैं, अदबी तराजुम के उसूल कुछ और होते हैं। शेरी तर्जुमा मुझे लगता है सबसे मुश्किल है। वैसे तो तर्जुमा बज़ाते खुद बहुत मुश्किल है, जी। नस्र में भी हो तो मुश्किल है, लेकिन शेर में मंज़ूम तर्जुमा करना तो बहुत ही मुश्किल है। बुनियादी मकसद तो यही होता है तर्जुमे का कि मंशाए मुसन्निफ़ जी। में कोई कमी ना आए। जो बात असल मुसन्निफ़ कहना चाहता है या असल शायर कहना चाहता है वही अदा हो, उसमें तर्जुमा करने वाले की अपनी मंशा शामिल ना हो। लेकिन होता ये है कि जब आप तर्जुमा कर रहे होते हैं तो उसमें ख़ास तौर पर शायरी में जब तर्जुमा करते हैं तो काफ़िये की पाबंदियाँ आड़े आती हैं, बहर की पाबंदियाँ आड़े आती हैं, फिर हर ज़बान का अपना स्ट्रक्चर होता है। किसी ज़बान में एक बात एक लफ्ज़ में कही जा सकती है और वही बात दूसरी ज़बान में पूरा जुमला उसको किफ़ायत करता है। अब जैसे अरबी एक ऐसी ज़बान है, इतनी जामे ज़बान है कि एक-एक लफ्ज़ एक-एक जुमले के बराबर है। सही। तो इस एतबार से उर्दू में हमें ये सहूलत हासिल नहीं है। मुझे ये महसूस होता है कि जितनी मेरी मामूली सा जो मुताला है कि जितने भी तराजुम मेरी नज़र से गुज़रे उनमें 10-12 तराजुम तो उर्दू में भी हो चुके हैं, मंज़ूम तराजुम। पंजाबी में 5-6 तराजुम मेरी नज़र से गुज़रे हैं, फ़ारसी का गुज़रा है, अंग्रेज़ी का। मुझे ये लगा कि मौलाना जामी ने जो तर्जुमा फ़ारसी में किया है वो बहुत अच्छा मुझे महसूस हुआ कि ना सिर्फ़ वो मफ़हूम को अदा करता है बल्कि उसमें तासीर भी है। जी। तो असल ये बात बड़ी अहम होती है। रूह जो है वो ज़िंदा रहे, जी, बरकरार रहे। जी। जी, जी। तो बिल्कुल। मेरा अच्छा ख़्याल है कि ये दोनों बातें बहुत हाँ, ज़रूरी हैं। नजीबा, आपने जैसे होता है ना, जैसे तर्जुमे का ख़्याल आपके ज़हन में आया होगा तो पहला मिसरा जब आपने पढ़ा तो आपने कैसे उसी जैसे काफ़िये में मीम इस्तेमाल हो रहा है तो आप उसी को लेकर आगे चली हैं। ये बहुत ही मुश्किल काम था। तो इस तक कैसे आपकी आसानियाँ आपके लिए कैसे पैदा हुई? ये मेरी ख़्वाहिश थी कि मैं इसका काफ़िया वही रखूँ जो इसमें है, अच्छा, ये असल तर्जुमे में है। सही। अच्छा, फिर ये जो मीमिया क़साइद हैं, हुँ, ये फिर बाद में मुझे पता चला, उस वक़्त तक इल्म नहीं था। जैसे मैंने बताया कि मेरी कोई रिसर्च नहीं थी, कोई इल्म नहीं था इस पर, तो मुझे बाद में पता चला कि इसकी एक रूहानी अहमियत भी है, मीमिया क़साइद की, जो मीम पर ख़त्म होते हैं क्योंकि तसव्वुफ़ में और रूहानी उलूम में हर्फ मीम जो है उस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का पहला हर्फ है, तो इसके अपने असरार हैं और इसकी अपनी बरक़ात हैं। लेकिन जब मैंने ये मुंतख़ब किया था तो इस क़सीदे की वजह से मुंतख़ब किया था क्योंकि इस क़सीदे का अपना काफ़िया था ये, तो मैं चाहती थी कि इसके साथ रखूँ। हाँ, नहीं वो एक तासुर सा रहा ना उसका, तो जी, बहुत आसानी रिलेट करने में भी पढ़ने वाले को ख़ास तौर पे, हुँ, जी, और हुँ। ये कि उसका एक तासुर, उसकी रूह जो है वो उसमें आपने समोई वो है। ना मेरा ख़्याल है नजीबा से सुनने चाहिए कुछ अशआर जो हाँ, बिल्कुल मतलब सुनने चाहिए, लेकिन हाँ, लेकिन मैं ये चाह रही थी कि उससे पहले आप वो जो ज़मीर जाफ़री साहब का एक मुझको वो सुना रही थी, तो नजीबा को नहीं, सुनाते चलें। लेकिन वो इससे इतना ज़्यादा कोई उसका ताल्लुक नहीं बनेगा क्योंकि ये बहुत ही एक
آپ کو پتہ ہے ضمیر جعفری صاحب تو مزاح لکھنے والے انسان تھے نا، ترجمے کے حوالے شاید سے نجیبہ جی خود بھی اس تقریب میں موجود ہوں جو اسلام آباد میں ایک ادبی تقریب تھی، اور وہاں انہوں نے کسی نظم کے ترجمے کے حوالے سے کہا تھا کہ یہ نظم جس کا ترجمہ میں نے کیا ہے، میں نے کوشش کی ہے کہ یہ بہت خوبصورت ہو، اور میں اس میں یقیناً کامیاب ہوں، کیونکہ اگر یہ نظم میری نہیں ہوئی تو اب اس شاعر کی بھی نہیں رہی جس کے بارے میں یہ بہت ہی مزیدار آپ بات تھی نبوت شریف کے بارے میں جی یہ نہیں ترجمے کے یعنی ترجمے میں اتنی جان لگانی پڑتی ہے واقعی. ہاں بالکل، ترجمہ شاید اصل چیز بالکل لکھنے سے زیادہ مشکل کام ہو، میں کبھی اس مرحلے سے بہت گزری نہیں، لیکن مجھے بہت احساس ہوتا ہے کہ یہ ایک مشکل کام ہے جس سے نجیبہ ماشاء اللہ بہت آسانی سے بہت گزر ہمیں آئی. نہیں وی آر ویری ویری پراؤڈ آف یو نجیبہ. اور بہت شکریہ. میں درخواست بھی کروں گی آپ سے کہ آپ قصیدہ بردہ شریف میں سے کچھ اشعار جو ہے. جی ضرور. اس قصیدے کی 10 فصلیں ہیں جو امام بصیری نے تو نہیں بنائی تھی، لیکن بعد میں شارحین نے اپنے اس کے موضوعات کے اعتبار سے اس کو فصلوں میں تقسیم کیا. تو یہ تیسری فصل جو ہے مدح حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں سے کچھ اشعار میں پیش کرتی ہوں. بادشاہ دو جہاں یا رہنمائے انس و جاں، یا محمد سید ارض عرب ملک عجم، کون ہوگا شافع محشر سوائے آپ کے، واہ. کون ہوگا شافع محشر سوائے آپ کے، خوف میں امید رکھیں اور کس سے اہل غم، واہ. صورت و معنی میں اکمل آپ ہیں اس واسطے، صورت و معنی میں اکمل آپ ہیں اس واسطے، چن لیا حق نے بنایا دوست اپنا محترم، واہ. اور زیب و خوبی میں کوئی بھی آپ کا ثانی نہیں، حسن کا جوہر کبھی ہوتا نہیں ہے منقسم، سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے آقا کے فضائل کی نہیں ہے انتہا، جس قدر بھی ہو بلاغت لفظ رہ جائیں گے کم، عقل کو حیران و سرگرداں نہیں ہونے دیا، آپ کی رحمت نے رکھا اپنی امت کا بھرم، سبحان اللہ. اور بے خبر ہے معنی و راز محمد سے جہاں سے خرد، بے خبر ہے معنی و راز محمد سے خرد، قرب کیا اور بود کیا دونوں حقیقت سے ہیں کم، سبحان جس اللہ. طرح خورشید کا نظارہ ہو بس دور سے، کیا بات. واہ واہ. جس طرح خورشید کا نظارہ ہو بس دور سے، آنکھ خیرہ ہو اگر نزدیک آئے ایک دم، کس طرح شکریہ کس طرح ادراک ہو سر حقیقت کا ہمیں، خواب اندر خواب دنیا اور مست خواب ہم، اور حاصل علم و خبر بس یہ کہ وہ ہیں ایک بشر، اور بے شک کل خلائق ان سے ہیں رتبے میں کم. واہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وہ جو آپ نے ترتیب اور وہ دی ہے نا، وہ واقعی آپ نے حق ادا کیا ہے. بہت کیونکہ شکریہ. ہم یہ سمجھتے ہیں جیسے ایک اور میں جو اس حوالے سے میرے ذہن میں آ رہا تھا سوال کہ آپ کی جو بھی اسٹڈیز ہیں اس بارے میں ترجمے کے حوالے سے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو ہمارے شاہکار ہیں تو ان کا زیادہ سے زیادہ ترجمے ہونے چاہیے، اور تاکہ ہمارے آنے والی نسل کو بھی اس کے بارے میں جو صحیح جو ہے صحیح طریقے سے پتہ چل سکے کہ یہ کیا ہے، مختلف زبانوں میں جو ہمارے اتنی یہ موتی بکھرے پڑے ہوئے ہیں، ان کو سمیٹ کے ان کو اپنی زبان میں کیا جائے. تو آپ کتنا اہم سمجھتی ہیں اس کو؟ میرا تو خیال ہے کہ انتہائی اہم ہے. ترجمہ کتنا ہی ناقص کیوں نہ ہو، ترجمہ نہ ہونے سے بہتر ہے، اس لیے کہ جب ترجمہ ہو جاتا ہے تو یہ چراغ سے چراغ جلنے والی بات ہے. بالکل. ایک معاشرے سے، ایک زبان کے بولنے والوں سے نکل کر بات جب دوسری زبان کے بولنے والوں تک پھیلتی ہے تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے خوشبو کی بند شیشی کو کوئی کھول دے. جی. تو جس بے طرح شک. خوشبو کو پھیلنا چاہیے، علم کی ہو، ادب کی ہو،
محبت کی ہو، یہ خوشبو ہمیشہ پھیلنی چاہیے اور ترجمے ضرور ہونے چاہیے، ہاں، ہر زبان کے چیزوں کے ترجمے ہونے چاہیے. بالکل. ویسے بھی روشنی اور خوشبو کا راستہ تو کوئی روک بھی نہیں سکتا، لیکن اپنی کوشش ہونی چاہیے کہ اس کے لیے ہم محنت کریں، کام کریں. نورین، آپ کے ذہن میں کوئی اور بات جو آپ پوچھنا چاہیں ہمارے مہمان سے؟ اس قصیدے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا صرف ایک ظاہری پس منظر نہیں ہے، اس کا ایک باطنی پس منظر بھی ہے، اور اس پہ جی صرف وہی روشنی ڈال سکتا ہے جو اس دنیا سے گزر کے آ رہا ہے. نجیبہ، تو آپ ہمیں بتا سکتی ہیں کہ اس کے باطنی پس منظر سے کیا مراد ہے؟ جی، اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ امام بصیری ایک عام قصیدہ گو شاعر تھے جو بادشاہوں اور امیروں کے قصائد لکھا کرتے تھے اور حجو کہتے تھے، حزل گو بھی کہتے تھے ان کو. لیکن ایک مرتبہ وہ بیمار ہوئے اور کہتے ہیں کہ ان کا جسم مفلوج ہو گیا، اور اس حالت میں بے بسی کے عالم میں انہوں نے یہ قصیدہ کہا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جسم پر اپنا ہاتھ پھیرا اور آپ اور امام بصیری کو شفا حاصل ہوئی. تو یہ اگلے خواب کا روز جب ہوتا وہ جی ہے؟ تو اگلے روز جب وہ بالکل ٹھیک ہو گئے تو وہ اپنے گھر سے باہر نکلے چہل قدمی کے لیے، تو انہیں ایک بزرگ ملے اور انہوں نے کہا کہ وہ قصیدہ ہمیں بھی سناؤ، وہ اشعار ہمیں بھی سناؤ. تو امام بصیری نے کہا کہ کون سے اشعار؟ تو انہوں نے کہا کہ وہی جو تم رات پڑھ رہے تھے، میں بھی اس محفل میں موجود تھا اور میں یہ دیکھ رہا تھا کہ کچھ اشعار سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح جھوم جاتے تھے جیسے کوئی پھلوں سے اور پھولوں سے لدی ہوئی ڈالی لچک جاتی. سبحان تو اللہ. تو یہ سن کر امام بصیری ظاہر ہے کہ بہت ان کو یقین بھی ہو گیا، کیونکہ انہوں نے ابھی یہ اشعار کسی اور کو سنائے نہیں تھے، نہ کسی کو بتایا تھا اس بارے میں. اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس قصیدے کی مقبولیت میں اتنا اضافہ ہوا کہ امام بصیری کو درباری شاعر بھی، جو درباری شاعر تھے، وہ ایک لوگوں کے محبوب شاعر بن گئے. اور آپ دیکھیے کہ 13ویں صدی میں یہ قصیدہ لکھا گیا، آج 21ویں صدی ہے، آج تک اس کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آئی، بلکہ اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا ہے. بالکل. حقیقت ہے. اتنی زبانوں میں اس کے تراجم ہو چکے ہیں، اتنی اس کی شرحیں لکھی جا چکی ہیں، باقاعدہ اس پر یہ ایک پورا شعبہ بن گیا ہے. اور اس کے جو روحانی اس کا پہلو ہے اس کے بارے میں بھی بہت کچھ کہا جاتا ہے. ظاہر ہے جو لوگ اس کوئی روحانی مقام رکھتے ہیں وہی اس پر روشنی تو ڈال سکتے ہیں، لیکن جو میں نے پڑھا ہے وہ میں بتا سکتی ہوں کہ کہا جاتا ہے کہ اس کے روحانی طور پر فیوز و برکات بھی بہت زیادہ ہیں، بالکل بالکل. ہم جیسے اور تو اسے پڑھنے کے آداب بھی مقرر ہیں. بے شک، اس کے بے لیے شک. مثلاً جی کہ جو کسی خاص مقصد کے لیے پڑھتے ہیں اس کے لیے وہ مقرر ہیں، ایک وظیفے کے طور پہ پڑھا جاتا ہے، بالکل اتنا مقبول ہے. بالکل. اس میں یعنی اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ رد بلا اور موجب شفا ہے، اور جی اس میں جی کوئی شک نہیں ہے، جی کیونکہ جو چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے وہ بالکل سچی ہے، اس میں کوئی بالکل ٹھیک ہے، مبالغہ کچھ بھی ہو نہیں سکتا کبھی ہاں، بھی. دریچے بالکل ٹھیک ہے. ہاں اور بالکل. نہیں، واقعی یہ مطلب یہ کہ بچپن سے ہی ہمارے کانوں میں ہاں اس بالکل. کے بس بعد ہم جیسے تو پھر بس خواہش ہی کر سکتے ہیں. میں نے اپنے ایک ہاں شعر میں نجیبہ اس کا ذکر کیا کہ جی، میں جانتی ہوں مسرت کہاں سے ملتی ہے، سبحان واہ رسول پاک جہاں ہیں وہاں اللہ سے سے ملتی ہے. واہ واہ وہ واہ، کیا روشنی کہنے. وہ روشنی کبھی پھوٹے میرے قصیدوں سے کہ ہاں، جو امام بصیری کے ہاں سے ملتی. واہ واہ، واہ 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 واہ، سبحان آمین اللہ، سم آمین. سبحان اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو آمین انشاءاللہ آمین قبول کرے. تو آمین. نجیبہ، بہت ہی میرے خیال میں ہماری بھرپور گفتگو رہی، اور جو ہم جاننا چاہ رہے تھے اس بارے میں، تو وہ ہمیں سارے ہماری جو معلومات ہے اس میں ماشاءاللہ بھرپور اضافہ ہوا. اور نورین جو ہیں انہوں نے بھی بہت ہی عمدہ سوالات کیے جس سے بات نکلتی چلی گئی. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ پروگرام ہمارا بے شمار لوگوں کو جب پہنچے گا تو وہ اس کو بے حد پسند کریں گے، کیونکہ لوگوں کی ایک جو ہے نا
कहना चाहिए अटैचमेंट है कसीदा बुर्दा शरीफ से, बच्चों जी की, बड़ों की, सब बुज़ुर्गों की, सबकी अटैचमेंट इससे इतनी है और इतनी वो अपने अंदर कैफ़ियत महसूस करते हैं कि यकीनन इनको ये हमारी गुफ्तगू और आपने जो मालूमात फ़राहम की हैं, वो बहुत मुफ़ीद लगेंगी और वो बहुत शौक़ से देखेंगे ये प्रोग्राम। नजीबा, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाह रही हूँ कि आपने इतनी कीमती गुफ्तगू की हमारे प्रोग्राम में आके और बहुत हम मुंतज़िर भी थे इसके और आपका बेहद शुक्रिया। आपका भी बहुत शुक्रिया मोना, नौरीन, बहुत अच्छा लगा आपका आप दोनों बहुत से बात शुक्रिया। करके। बहुत शुक्रिया, जी, वाक़ई इतने और अरसे बाद एक मुलाकात हुई और इतनी जी, बेतकल्लुफ़ी से और इतने अच्छे लेवल पे जाके हुई कि जो जी। इसका तकाज़ा था। हाँ, नहीं ठीक है। नूरीन तो नजीबा नूरीन अक्सर हमारे प्रोग्राम्स में आती रहती हैं, माशाल्लाह मुख्तलिफ़ हवालों से हम बात करते रहते हैं और मेरी ख़्वाहिश होगी कि आइंदा भी आपसे भी हम और बातें कर सकें अदब की मुतालिक मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे। तो बहुत शुक्रिया, जो जो ज़रूर खज़ाना इंशाल्लाह। आपने छुपा के रखा हुआ है ना, उसको जो अब जो है सामने आ जाना चाहिए। कम से कम हमारे नाज़रीन के लिए। अहले अदब तो बस माशाल्लाह आपके बारे में सब कुछ जानते हैं, जैसा कि मैं देख रही थी मुख्तलिफ़ आपके वीडियोज़ वग़ैरह कि अहले अदब ने कितना सराहा है, कितनी पज़ीराई माशाल्लाह मिली है डॉक्टर नजीबा आरिफ़ के इस तर्जुमे को। तो ये बिल्कुल। बड़ी ही मैं समझती बस हूँ ये हौसला निस्बत की बात होती है, जिस चीज़ से किसी काम की निस्बत होती है, वो चीज़ जी, अहम होती है। जिस नाम से निस्बत होती है, वो नाम बड़ा होता है। तो बिल्कुल। हम बिल्कुल। जैसों को भी पज़ीराई मिल जाती है। अल्लाह ताला का अल्हम्दुलिल्लाह। करम है ये अल्लाह ताला का और इंशाल्लाह आइंदा फिर किसी और मौज़ू पे मिलेंगे, बात करेंगे और मुझे उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन को ये प्रोग्राम जो है वो बहुत पसंद आएगा। आप दोनों का बेहद शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। और शुक्रिया, जनाब बहुत आपका शुक्रिया। शुक्रिया कि आपने बुलाया अल्लाह और इतने हाफ़िज़, अच्छे अल्लाह मौज़ू हाफ़िज़। पे गुफ्तगू की। अल्लाह बिल्कुल, बिल्कुल। हाफ़िज़। आज मेरा दिल वैसे भी बहुत खुश है क्योंकि मेरा पसंदीदा मौज़ू है। देखा ना जी, हम सबका। बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल, ये मौज़ू का फ़ैज़ है। वेरी बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। हुँ। तो नजीबा शुक्रिया अगेन और फिर बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह मोना, बहुत फिर शुक्रिया मिलेंगे, नौरीन। फिर मिलेंगे बिल्कुल मिलेंगे। इंशाल्लाह। ओके, खुदा अल्लाह हाफ़िज़। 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 मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैनि व थक़लैन मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैनि व थक़लैनि वल फ़रीक़ैनि मिन अरबि व मिन अजमी मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल